اللہ پاک کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت فرمانے والا ہے بے شمار درود و سلام خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حروف قریب السعود سے مراد قریب کا مطلب نزدیک قریب ہونا نزدیک ہونا سعود کہتے ہیں آواز کو اس کا مطلب یعنی ایسے حروف جن کی آواز ملتی جلتی ہو قریب قریب ہو وہ حروف حروف قریب سعود کہلاتے ہیں یا متشابہ سعود ملتے جلتے حروف کہلاتے ہیں تو اس میں سب سے پہلے ہے تا اور تو ان کی آواز اور اس کے بعد فا سین اور سود ان کی آواز ہا اور ہا کی آواز زال زا زو اور دود کی آواز عین اور حمزہ کی آواز کاف اور قوف کی آواز تو سب سے پہلے تا اور تو میں فرق ذہن نشین کر لیں کہ تا عموماً صحیح ہی لوگ پڑھتے ہیں زبان کا سرا جب سامنے والے جو دو دانت ہوتے ہیں ان کو سنایا علیہ کہتے ہیں ان کی جڑ سے جب زبان لگتی ہے یوں ٹچ ہوتی ہے یہ مثال کے طور پر یہ ہے ہمارے دانت اور یہ ہماری زبان جب اس کا یہ سرا سامنے والے دانتوں کے جڑ سے لگے گا جہاں سے یہ دانت شروع ہوتے ہیں یہ دو دانت اور اس کا یہ جڑ تا اور تو دونوں ہی حروف یہاں سے ادا ہوتے ہیں لیکن ان میں فرق یہ ہے کہ تا کو باریک پڑھنا ہے اور تو کو موٹا کر کے پڑھنا ہے مثال کے طور پر ایک لفظ ہے مستقیم سورہ فاتحہ میں لفظ ہے مستقیم اس میں تا پایا جاتا ہے تو اس کو باریک پڑھیں گے اور سرو تو حروف حروف اس میں سورہ فاتحہ میں ہی یہ لفظ ہے مستقیم اس میں تا کو باریک پڑھنا ہے اور سعد جو سراط, اس سراط میں جو لفظ تو ہے اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے ہم سراط طالب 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 یہ موٹا پڑھا جائے گا اور بریق ہوگا تا تا تعلمون تعلمون یہ تا اور تو میں فرق آگے تا سین اور سود اس میں زیادہ غلطی یہ پائی جاتی ہے کہ جو تا کی آواز ہے اس کو لوگ سین سے بدل دیتے ہیں اور سود کو بھی سین جیسی ہی آواز ملا کر دیتے ہیں مثال کے طور پر لفظ ہے مت سورہ زلزال میں لفظ ہے ضرورت اور سا کو انتہائی نرمی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے تاکہ اس کی آواز سین جیسی نہ ہو مس اولا نہ بن جائے مس س س یہ آواز سین کی آواز بن جاتی ہے سی ٹی سی اس میں محسوس ہوتی ہے تو یہ سین کی آواز بن جائے گی تھوڑا سا فرق کریں گے تو مس او مس زبان کا سرا یہ نوک اور سامنے والے یہ دو دانت ان کا یہ کنارہ نیچے یہ یہ انتہائی اہم حرف ہے جو عموماً غلطی کس میں لوگ کرتے ہیں مف کال کی آواز سین جیسی نہیں بنانی سین میں لوگ ٹھیک ہی پڑھتے ہیں سین میں اتنی زیادہ مشقت کرنے کی ضرورت نہیں ہے مستقیم مستقبل اب اس کے بعد ہے سواد سواد کو ذرا احتیاط سے پڑھنا ہے کہ اس کو موٹا پور کر کے پڑھنا ہے سروع سروع سالحن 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 یہ اور سین اور پھر سواد سواد کو موٹا کر کے پڑھنا ہے سین میں سیٹی کی آواز پیدا ہوگی اور تا انتہائی نرمے کی ساتھ بغیر سیٹی کے اور بغیر موٹا کیے سین کی آواز اس کو نہیں بنانا قولا فا کی آواز اس کے بعد ہے حا اور ہا اس میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے جیسے الحم الحم حا الحمد حا اور ہا حا جو ہے یہ حلق کے اگر ہم تین حصے کریں مثال کے طور پر یہ ایک دو اور تین نیچے والا حصہ جو سینے کی جانب ہوتا ہے یہ ابتدائی حلق یہ وسط یعنی درمیان والا اور یہ انتہائی حلق اگر اوپر سے شروع کرے تو یہ ابتدائی یہ وسط اور یہ انتہائی اس طرح حلق تین حصے ہیں یہاں یہ سے ادا ہوگا ہی یہ

الحمد غلط الحمد الحمد لله اگلا لفظ ہے اس میں اپ ہی الحمد لله الحمد لله اگلے لفظ ہیں حرف ذال ذا ظ اور ذال کو ہم نے پڑھا کہ زبان کا سرا نوک یہ اور سامنے والے دونوں اوپر والے دانت اس کے یہ سرے نوک کے ساتھ لگتے ہیں تو ادا ہوتا ہے کتاب اس کو زا کی آواز میں مکس نہیں کرنا زز زز زا کرنے کے تو یہ زا کی آواز بن جائے گی سیٹی اس میں پیدا ہو جائے گی زا نہیں کرنا زا رالی رالی کل راری کل کتاب رالی را دا زا نہیں بنانا اس کو جیسے زر قون زر قون یہ ہے زر اور رال رالی راری کل کتاب اس کے بعد رالی من ر اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے ذرا زبان کو پھلا کر پڑھنا و لیمو غالیمو اس کے بعد نہیں نہیں اس کے بعد دود کی آواز ہمیشہ یاد رکھے اس کو زو کی آواز میں مکس نہیں کرنا زولی مین نہیں زو نہیں دو دو ولد و لَضَالِنُ وَلَضَالِنُ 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 یہ دود کی غاز دال اور دود میں فرق ہے دال کو بریق اور دود کو موٹا لیکن اس کو زو نہیں بنانا اس کے آگے ہے عین اور حمزہ نفس ہے ان عمتہ ان عمتہ سور فاتحہ ان عمتہ علیف پر زبر لگ جائے یا زبر زیر یا پیش یا دو زبر دو زیر یا دو پیش یا کوئی بھی اس پر حرکت اور زبر زیر پیش وغیرہ آ جائے تو یہ حمزہ بن جاتا ہے یہاں پر حمزہ کی آواز آئے گی ان عمد عین عین حروف عین کو یہ درمیان والے حصے سے حرک کے ادا کرنا ہے جس جہاں سے عین کو ہم نے ادا کیا وہاں سے اس کو عین کو بھی ادا کرنا ہے ان عمد ان عمت اس کے بعد ہے کاف کتاب کتاب اور ہے اس کے بعد قوف کاف اور قوف اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے قلم کالا من, من، کتابن باریک اور نقطوں والا کاف موٹا پُر پُر کا مطلب ہے کہ آواز آپ کے پورے منہ کے اندر پھیل کر نکلتی ہے کوف قلم پورا پور پور کا مطلب بھر دینا کسی شے کو پور کر دینا موٹا کر دینا قو او یہ ہے تو یہ ہم نے آج قریب سود حروف سیکھے اس کے بعد ہے حروف حلقی حروف حلقی چھے ہوتے ہیں حمزہ ہا, عین ہا اور غین خو یہ چھ حروف حروف حلقی چونکہ یہ حلق سے ادا کیے جاتے ہیں اس لیے ان کو حروفے حلق ہی کہتے ہیں پہلا ہے حمزہ ہا یہ یہاں سے ادا کیا جاتا ہے جو سینے کی طرف حلق کا حصہ ہوتا ہے وہاں سے حمزہ اور ہا, ہا. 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 یہ والا جو اس طرح گول لکھا جاتا ہے نیچے کو جس طرح ہاتھ ہا دی یہ والا ہا یہاں سے حلق کے نیچے والے حصے سے ادا کیا جائے گا ہ

درمیانے حصے سے اس کے بعد غین اور خو یہ دو حروف غین اور خوا. اوپر جہاں سے زبان کی جڑ ہے یہاں سے جو حلق کا حصہ ہوتا ہے زبان جہاں سے شروع ہوتی ہے اوپر سب سے اوپر غین خو غین خو غین خو غورا غالبن یہ غین یہ غی اور خو اس کے بعد حروف مستعلیہ حروف مستعلیہ سے مراد ایسے سات حروف ہیں جو ہمیشہ ہر حالت میں جہاں پر بھی آئیں گے موٹے یعنی پر کر کے ان کو پڑھا جائے گا یہ سات حروف کون سے ہیں ان کا مجموعہ ہے اس کو آپ لکھ لیں یاد کر لیں خص سو دو تین قز ان کو یاد رکھنے یاد کرنے کے لیے ایک آسان فارمولہ دیا گیا ہے جس کو خصو قز یہ یہ کہتے ہیں خوا سود دود غین تو قوف زو یہ یہ تمام ساتھ کے ساتھ حروف ہر حالت میں ہر صورت میں ان پر زبر ہو زیر ہو پیش ہو جزم ہو دو زبر دو زیر دو پیش ہو اینی تھنگ کوئی بھی چیز آ جائے یہ ہر حالت میں ان کو آپ نے پر کر کے پڑھنا ہے یعنی موٹا کر کے پڑھنا ہے مثال کے طور پر ہم ایک دو حروف لے لیتے ہیں خو سے غین سے غالبن اس کے بعد ہے تو قو ایف قو بٹ قو قولی من غو ظالم ظالمون تو آج کا سبق یہ اختتام پر اختتام پر پہنچتا ہے تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو سیکھا ہے اس پر اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے آمینجین امین صلی اللہ تعالیٰ i right. mean,